ہوتا اگر زمین پر شایع رسول کا میں کہہ رہا ہوں ہوتا اگر زمین پر شایع رسول کا پھر پاؤں کہاں رکھتا امت رسول کا جس کو سمجھ لگی ہے وہ میں نے کہا ہوتا اگر زمین پر شایع رسول کا پھر پاؤں کہاں رکھتا امتی رسول کا اور پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی اویس بھائی آپ کی عظمت کو سلام بھٹی صاحب غائب ہیں میں عرض کر رہا ہوں بھٹی صاحب آپ کی سماعتوں کی نظر کہ پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا آپ کہیں گے جاوید احمد قادری صدر کنڈ سے آئے ہو غازی آباد میں آ کے کہہ رہے ہو کہ پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا میں ان کے بارے میں کہہ رہا ہوں سنو غازی آباد والوں میں ان کو کہہ رہا ہوں جو کہتے ہیں نبی پاک کو غیب کا علم نہیں ہے معاذ اللہ میں ان کے بارے میں کہہ رہا ہوں جن کے بارے میں سیدی اعلی حضرت نے فرمایا کہ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں غازی آباد والوں جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں میں ان کی شعر پڑھ رہا ہوں جن کا عرس بھی 25 سفر کو ہے میرے سیدی اعلی حضرت اجمیر کے راجہ ہند کے راجہ میرے خواجہ میرے مہاراجہ میرے اجمیری دولہ احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں ارے در بدر در بدر در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں ارے پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا ارے جنت اسے ملے گی جو ہوگا رسول کا اور ہم ہیں رسول اللہ کے آج میں نے دیکھنا ہے دونوں ہاتھ بلند کرو جو جو رسول اللہ والا بیٹھا ہے ہم سارے رسول اللہ والے بیٹھے ہیں ہم دونوں ہاتھ بلند کریں گے سینے کا زور لگائیں گے ہم کہیں گے ہم ہیں رسول اللہ کے ارے جنت رسول اللہ ہم ہیں رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی آج دیوان مصطفیٰ نعت کونسل نے اس محفل پاک کو سجایا آپ کہیں گے کیا بات کر رہے ہو اس کو تو سجایا ہے لیکن محفل کس کی ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو میری سرکار بلاتے ہیں اب ہم سرکار کے بلائے ہوئے ہیں ہم کوئی عام نہیں ہیں ہمیں کسی ایم پی اے نے نہیں بلایا کسی صدر نے نہیں بلایا ہمیں رسول اللہ نے بلایا تو ایسی سبحان اللہ بولنی ہے بلند بولیں ذرا سبحان اللہ ایسے نہیں اور بلند بولیں ذرا سبحان اللہ اور شاعر لکھتا ہے بہت ہی پیارا شعر ہے بہت ہی خوبصورت شعر ہے مجھے پتہ چلے گا اس شعر کے بعد آپ کی سبحان اللہ کیسی آئے گی کرتے ہیں احترام جنازہ کا اس لیے کرتے ہیں احترام جنازہ کا اس لیے آپ دیکھتے ہوں گے جب جنازہ گزرتا ہے دکان کے باہر سے لوگ باہر آ جاتے ہیں لوگ موٹر سائیکل کھڑے ہو کر اس کا ہاتھ باندھ کر اس کا استقبال کرتے ہیں ارے کرتے ہیں احترام جنازہ کا اس لیے ارے وہ دیکھنے جا رہا ہے چہرہ رسول کا وہ دیکھنے جا رہا ہے چہرہ رسول کا اور دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا علامہ صاحب جب میرے پیر مولا علی کی ولادت ہوئی لوگوں نے کہا نابینا ہے نابینا ہے نابینا ہے توجہ جس کی میری طرف ہے جس کی جو آقا نے آقا کے ہاتھوں میں آئے میرے مولا علی میرے پیر مولا علی آقا کے ہاتھوں میں آئے تو آنکھیں کھول تو ایسی سبحان اللہ نہیں چلے گی بلند بولے گا سبحان اللہ اور شاعر لکھتا ہے کہ دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا ارے جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا اور شیر خدا نہ بنتا تو بنتا بھی اور کیا میں نے کہا شیر خدا نہ بنتا تو بنتا بھی اور کیا ارے بچپن ہی سے جو پالا ہوا تھا میرے رسول کا اب مولا علی کا دیوانہ دونوں ہاتھ بلند کر کے سینے کا زور لگا کے بولے گا نہیں نہیں ابھی صابری صاحب نے فرمایا کہ مومن اور منافق کی پہچان کرنی ہو تو نعرہ حیدری لگا دو ادھر تو میں نے علی کا ذکر کیا علی کی ولادت کا ذکر کیا یہاں تو بولے نہیں آگے پیچھے دیکھ کے سائیڈ والے کو دیکھ کے بولو ذرا نعرہ حیدری ہاتھ نیچے کر کے نہیں پیر مولا علی کا نام لینا ہے مشکل کشا جو چاہتا ہے اس کی مشکل حل ہو جائے مشکل کشا کا دونوں ہاتھ بلند کر کے سینے کا زور لگا کے بولے ذرا نعرہ حیدری
और अजीजा निगरामी कदर नारा रिजा का लगता है दुनिया में इसलिए, नारा रजा का लगता है दुनिया में इसलिए, अरे अहमद रिजा के लब पे था नारा रसूल का, अहमद रिजा के लब पे था नारा रसूल का, और हुजूर की आमद का महीना है तो फिर कहना पड़ेगा लब्बैक।